جب بت توڑنے کے لیے جناب امیر علیہ السلام سرکار کے کندھوں پہ سوار ہوئے تو شاعر کہتا ہے کہ بت حرم یوں گرے مشکل کشا کے سامنے. وہ جو بت تھے نا جب گرنے لگے قبلہ نے جیسے فرمایا انہوں نے تو کہا کہ انہوں نے توڑے ہیں. وہ ٹوٹے کیسے ہیں؟ بت حرم یوں گرے مشکل کشا کے سامنے جیسے کوئی سجدہ کرے بندہ خدا کے سامنے. سلوات والے محمد والے محمد پر. ابھی بھی یہ جشن کا پروگرام جاری ہے, جب آخری لمحات ہوتے ہیں تو اس میں کچھ نہ کچھ حصہ لینا چاہیے کیونکہ آخری لمحات میں خیرات بڑھتی ہے, مولا کی بارگاہ سے عطا ہوتی ہے. بت حرم یوں گرے انو شاہ صاحب, جب مولا کائنات نے وہ بت توڑے جو خانہ خدا میں تھے. بت حرم یوں گرے مشکل کشا کے سامنے جیسے کوئی سجدہ کرے بندہ خدا کے سامنے. اور اتنے وہ غیور تھے, اتنے وہ غیور تھے کفار کے بنے ہوئے ٹوٹ گئے مگر بھاگے نہیں مشکل کشا کے سامنے. اتنے وہ غیور تھے کفار کے بنے ہوئے ٹوٹ گئے مگر بھاگے نہیں مشکل کشا کے سامنے. اب میں جناب جو مولا کائنات سروے کائنات حضور مقبول کے خلافان ہیں راجہ رضوان صاحب جو کہ ہمارے مہمان ہیں وہ تشریف لائے ہوئے کافی موقع سے انتظار کر رہے ہیں, ان سے التماس کروں گا کہ وہ رب العزت پیش کریں اور ان کے بعد قبلہ سید حبیب احمد آفی صاحب آپ سے خطاب فرمائیں گے. آپ بلند آباد سے سلوات پڑھیں محمد والے محمد. ہزار
سے پے وقت سونے شان سے پے وقت سونے دے سب نبیاں چوں وقت سونے دی سونی اور ہر دم امت والے Thank you.
کہ ہے دریا اُتے پٹا ہے دری گل پایا اے پایا او رب دی سو میں تے اے کئی بار ازمایا رب دی سو میں تے کہا
زهرا كنو میں حسین ہوں میں حسین ہوں محمد والے محمد لانتا چلوا حسین اللہ کا ہے سپاہی حسین